अस्सलाम वालेकुम। ईरान पर जारहियत के बाद खित्ते की सूरत-ए-हाल हर गुजरते दिन के साथ मज़ीद पचीदा होती जा रही है। मामला तेज़ी से मज़ीद बिगाड़ की तरफ जा रहे हैं। ऐसी सूरत-ए-हाल में पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जिसने अभी तक बड़ी वाज़ेह पोजीशन ली हुई है। ये पाकिस्तान की सियासी और अस्करी क़यादत की लीडरशिप ही है कि हमारे हमसाए मुल्क में खौफनाक जंग हो रही है, मगर पाकिस्तान ने ना अमरीका के साथ बिगाड़ी है और ना ही जंग में कूदने की कोशिश की है। अभी तक ना तो बॉर्डर पर कोई टेंशन है और ना ही यहाँ कोई मिसाइल गिरा है। सबसे अच्छी बात यह है कि पाकिस्तान के दो टोक मौक़िफ़ पर ईरान भी खुश है और अक़वाम मुत्तहिदा में जिस वाहिद मुस्लिम मुल्क की तारीफ़ कर रहा है वो भी पाकिस्तान ही है। सिफारती महाज के साथ वज़ीर आज़म मुल्की महाज पर भी डटे हुए हैं और अब बैनुल अक़वामी सतह पर अमन व अमान की सूरत हाल के पेश नज़र सियासी जमातों के पार्लिमानी रहनुमाओं का इजलास तलब किया जा रहा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कल दिन 11 बजे सेनेट और कौमी असम्बली के पार्लिमानी लीडरान और अपोजिशन लीडर्स को इन कैमरा ब्रीफिंग देंगे। अफगान तालिबान रजीम की जानब से पाकिस्तान के खिलाफ बिला इश्तियाल जारहियत के बाद पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की जानब से दंदान शिकन जवाबी हमलों का सिलसिला भी जारी है। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक पाक फौज ने बड़ी कार्रवाई करते हुए जलालाबाद में एमिनेशन डिपो और ड्रोन स्टोरेज तबाह कर दिया है। पाक फौज की मौसर मगर फैसलाकुन कार्रवाइयों से अफगान तालिबान और फितनतुल खवारिज को भारी नुकसान का सामना करना पड़ रहा है। पाकिस्तान ने फैसला किया है कि अफगान तालिबान रजीम की जानब से काबिल तस्दीक यकीन दहानी तक ग़ज़बुल हक़ ऑपरेशन जारी रहेगा। पाकिस्तान ने दो टोक पैगाम दे दिया है कि पाकिस्तान का अफगान अवाम से कोई इख्तलाफ नहीं है और अफगान हुकूमत की तब्दीली से भी कोई ताल्लुक नहीं है। झगड़ा सिर्फ अफगान तालिबान रजीम से है जो भारत की प्रॉक्सी बने हुए हैं और दहशतगर्दों की सहूलतकारी कर रहे हैं। दूसरी तरफ अगर मुल्की सियासी सूरत हाल की बात करें तो आज का दिन पीटीआई के लिए अच्छा साबित हुआ और डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद ने बानी पीटीआई के 6 मुकदमात और बुशरा बीबी की एक जमानत क़ब्ल अज़ गिरफ्तारी की दरखास्तों के तहरीरी फैसले जारी कर दिए हैं, जिसके तहत जाली रसीदों के केस में बानी पीटीआई और बुशरा बीबी की जमानत मंजूर कर ली गई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी बानी पीटीआई को इलाज के लिए अडियाला जेल से अस्पताल मुंतकिल करने की दरखास्त पर हुकूमत को नोटिस जारी कर दिया है और तोशा खाना फौजदारी केस में दरखास्त पर आयद एतराज़ात दूर करते हुए दोनों दरखास्तें 10 मार्च को समाअत के लिए मुकर्रर करने की हिदायत कर दी है। आज अपने इस प्रोग्राम में हम इन्हीं मामलात पर सीधी बात करेंगे, मगर पहले एक ब्रेक। अस्सलाम वालेकुम जी। आज सीधी बात में मेरा साथ दे रहे हैं जी खालिद चिश्ती साहब, दिफाई तज्जियाकार हैं, बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। बहरमन तंगी साहब हैं जो कि नून लीग की रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने के लिए। बैरिस्टर तैमूर मलिक साहब हैं जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं। चिश्ती साहब, सबसे पहले मैं आपसे शो का आगाज़ करना चाहूँगी। ईरान पर जारहियत के बाद खित्ते की जो सूरत हाल है वो हर गुजरते दिन के साथ जो है संगीन होती जा रही है, लेकिन इस तमाम तर सूरत हाल में आप पाकिस्तान के किरदार से क्या मुतमईन हैं? क्योंकि अगर देखा जाए तो पाकिस्तान ने एक वाज़े अपना स्टांस भी रखा है, लेकिन ना उन्होंने अमेरिका से बिगाड़ी है ना उन्होंने ईरान से बिगाड़ी है और बेसिकली पाकिस्तान जो है वो एक बहुत ही मैच्योर किस्म का किरदार अदा कर रहा है। डू यू थिंक सो कि यही किरदार होना चाहिए एंड आर यू सैटिस्फाइड? बहुत शुक्रिया मिस बेनिश, आपने इनवाइट किया। देखिए, ये जो अटैक ईरान पर हुआ है, मैं वॉर से पहले भी कहता था कि जब भी अगर कोई इतना खासा अटैक हुआ जो कि अनफॉर्चुनेटली हो गया, तो मैं उस वक्त भी कहता था कि अगर दुनिया में ईरान के बाद कोई मुल्क इफेक्टिव होगा या चैलेंजिंग सिचुएशन में चला जाएगा तो वो पाकिस्तान होगा, क्योंकि हमारी तरफ वो वाली सिचुएशन नहीं है जो बाकी मुल्कों की है। क्योंकि हमारे एक तरफ अमेरिका से बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं, दूसरी तरफ ईरान से बहुत ही करीबी दरीना। ईरान पहला मुल्क था जिसने आज़ादी के बाद हमें तस्लीम किया था। ट्रेडिशनली हमें भी सपोर्ट मिलती रही और हमने भी ऑल आउट पिछली जंग में भी खासतौर पर जून 2025 में भी उनकी की थी। और वही साबित हुआ कि हमारे लिए चैलेंजिंग इस तरीके का है कि हमने जाहिर है एट द कॉस्ट ऑफ वन फ्रेंड दूसरे के साथ नहीं करना। तो आई थिंक बहुत ही बैलेंस्ड हमारा है, डिस्क्रीट है, वेल थॉट आउट है और अकॉर्डिंग टू द डिप्लोमेटिक मीन्स है। एक तरफ देखते हैं कि ईरान पर जो हमला है जो अनप्रोवोक्ड है, इलॉजिकल है, विदाउट यूनाइटेड नेशंस अप्रूवल है, उसको अच्छा नहीं समझा गया और कंडेम किया गया। जबकि दूसरी तरफ जो हमारे दूसरे बरादर मुल्क हैं मुसलमान पर जो स्ट्राइक्स हुई हैं ईरान की तरफ से, ज़ाहिर है उनकी भी मजम्मत की गई है। तो आई थिंक वेरी वेल बैलेंस्ड, बिकॉज हमारी पोजीशन ऐसी नहीं है कि हम साइड ले सकें। यही हमें चाहिए था, अपनी न्यूट्रलिटी को भी बरकरार रखें, लेकिन फैक्ट को फेस करते हुए आई थिंक डिप्लोमेटिक नॉर्म्स के अंदर रहते हुए हम अपना एहतजाज भी रिकॉर्ड कराएं अगर कोई ऐसे नॉर्म्स होते हैं या ऐसी चीज होती है जो अंडर द इंटरनेशनल कमिटी ऑफ नेशंस के अंदर अनयूजुअल है या अनप्रेसिडेंट है या अनएथिकल है। एब्सोल्युटली। तंगी साहब, सिफारती महाज के साथ जो वज़ीर आज़म साहब हैं उन्होंने अब बैनुल अक़वामी सतह पर पुरअमन सूरत हाल के पेश नज़र
جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کا ایک ان کیمرہ جو سیشن ہے وہ بلایا ہے پارلیمانی رہنماؤں کا، اور 11 بجے جو ہمیں بتایا گیا ہے کہ اس میں سینٹ اور قومی اسمبلی کے جو پارلیمانی لیڈرز ہیں اور جو اپوزیشن لیڈرز ہیں ان کو ان کیمرہ بریفنگ دی جائے گی۔ پوچھنا یہ تھا کہ حکومت کے اس اقدام کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ ڈیفینیٹلی آپ کو تو اچھا ہی لگے گا، آپ کا اقدام ہے، لیکن ڈو یو تھنک سو کہ اس سے جو پاکستان تحریک انصاف کی جو ریزرویشنز ہیں ان کو آپ دور کر پائیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بینش، جہاں تک پرائم منسٹر صاحب نے تمام پارلیمانی لیڈرشپ کو، پارٹی کی لیڈرشپ کو بلایا ہے، تو میرے خیال میں یہ اس وقت کی ضرورت ہے کہ وہ ان کیمرہ بریفنگ دے دے، اور تمام جو اپوزیشن لیڈرز ہیں، جو پارلیمانی لیڈرشپ ہے، ان کو اعتماد میں لے لے، اس لیے کہ اس وقت ایران، اسرائیل اور بھارت کی گٹھ جوڑ نے خطے کو جنگ میں دھکیل دیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پاکستان کا جو رول ہے وہ پوری دنیا اس کی طرف دیکھ رہی ہے اور بہت ایک کنسٹرکٹیو رول پلے کر رہا ہے۔ دیکھیے، جہاں تک امریکہ کے ساتھ تعلقات ہے تو ہم نے امریکہ کے ساتھ بھی برابری کی بنیاد پر ہم تعلقات چاہتے ہیں، اور اگر ایران پہ حملے کی بات ہے یا ہمنائی صاحب کی جو شہادت کی بات ہے، اقوام متحدہ میں بھی اس کی ہم نے مذمت کی ہے، اور آج ڈپٹی پرائم منسٹر صاحب نے، ہمارے قائد میاں محمد نواز شریف صاحب نے، پرائم منسٹر صاحب نے، تمام نے اس حملے کو اور اس شہادت کو کنڈیم کیا ہے اور ان کا ساتھ دیا ہے۔ میں آپ کو بتاتا چلوں، جہاں تک پی ٹی آئی کی سیٹسفیکشن کی بات ہے تو یہ ان کی سوچ، ان کے رویے پہ ہے کہ کب تک وہ احتجاج کی اور تشدد کی سیاست کریں گے، کب تک وہ اپنے مجرم قید 804 کی رہائی کی اور اس کی آنکھ پر ان کی سیاست کریں گے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ایک دن آنا چاہیے کہ وہ پاکستان کے لیے، پاکستان کے عوام کے لیے، سیکیورٹی فورسز کے لیے ایک پچ پہ آ جائیں حکومت کے ساتھ، اور اگر حکومت ملک کے لیے سوچتے ہیں تو حکومت کا ساتھ دینا چاہیے، اور جتنا حکومتی حلقے یا پرائم منسٹر یا حکومت ذمہ دار ہے اس وقت حالات کے، تو اتنی اپوزیشن بھی ذمہ دار ہے، لیکن اگر وہ اپنی ذمہ داری کا احساس کر لے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آج ضرورت اس بات کی ہے کہ جنرل ماسز، میڈیا، اپوزیشن، حکومت اور ادارے ایک پچ پہ آ جائیں، اور اس وقت پرائم منسٹر کے کردار کو اور فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کے رول کو اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ وہ اسلامی ممالک، ہمسائے ممالک اور ترقی یافتہ ممالک اس کی طرف دیکھتے ہیں۔ لیکن ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ اس وقت ضرورت اس بات کی ہے کہ 3 کنٹریز ایسے ہیں کہ وہ اس وقت اپنا ایک رول پلے کر کے ان حالات کو سازگار بنا سکتے ہیں: پاکستان، چائنا اور رشیا۔ اگر یہ تینوں کنٹریز مل کر حالات کو سازگار بنا دیا، اور اس میں پاکستان کا رول جو ہے یہ بہت اہم ہوگا، تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ جنگ آگے بڑھ سکتی ہے، یا جو میں بار بار مختلف شو پہ آ کے میں سنتا ہوں کہ تیسری جنگ کی طرف ہم جا رہے، بالکل غلط ہے۔ لیکن یہ ہے کہ اس وقت تینوں کنٹریز مل کر اپنے لیے، اس خطے کے لیے، مسلمانوں کے لیے یہ جو حالات ہے اس کو سازگار بنا سکتے ہیں۔ رائٹ بیرسٹر صاحب، بیکاز آپ بہت عرصے کے بعد شو پر آئے ہیں تو آپ سے تو 2 سوال ایک ساتھ ہوں گے۔ سب سے پہلے تو پاکستان کا کردار، جس میچورٹی کا مظاہرہ پاکستان اور پاکستان کی قیادت نے کیا، اس کے اوپر ڈیفینیٹلی آئی وانٹ یو بٹ، اینڈ سیکنڈلی دا موسٹ امپورٹنٹ کوسچن اس ٹائم پر، دا نیشن وانٹس ٹو نو کہ جو ان کیمرہ اجلاس ہو رہا ہے، آپ لوگوں نے اس کا حصہ بننا ہے، یا فائنلائز ہو گیا ہے، یا کیا آپ لوگوں نے ڈیسیژن کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں تھینک یو بینش، آپ نے پھر بلایا اپنے شو کے اندر۔ میں ایک بات کروں گا جو پہلے چشتی صاحب نے شروع کی کہ پاکستان کو اس معاملے میں نیوٹرل رہ کے چیزوں کے آگے چلنا ہے، میں اس بات کو تھوڑا سا آگے لے کے جاؤں گا۔ دیکھیں، بالکل پاکستان ہو یا کوئی بھی ملک ہو، اس نے اپنے انٹرسٹ دیکھنے ہیں۔ انٹرنیشنل ریلیشنز میں دوستیاں نہیں ہوتی، انٹرسٹ ہوتے ہیں۔ لیکن ساتھ ہی پاکستان کا ایک بہت اہم کردار ہے۔ پاکستان واحد نیوکلیئر پاورڈ مسلم ملک ہے۔ پاکستان آبادی اور رقبے کے حساب سے بھی دنیا کے چند بڑے ملکوں میں آتا ہے، نہ صرف مسلم امہ کے۔ پاکستان کا رول اور بھی بہت سارے تناظر میں اس خطے کے لیے بہت اہم ہے۔ سو پاکستان کو جس طرح کی جو شروع میں قیادت دکھانی چاہیے تھی، میرے خیال میں وہ نہیں دکھائی گئی۔ پاکستان کو، پاکستان کا جو یونائٹڈ نیشنز کے اندر پاکستان کے ایمبیسڈر ہیں، انہوں نے بڑی واضح اسٹیٹمنٹ دی، اور جو ایران کے اوپر حملہ ہوا تھا اس کے اوپر تنقید کی، اور کہا کہ یہ انٹرنیشنل لا کی وائلیشن ہے، یہ ان پرووکڈ ایک اٹیک کیا گیا ہے، اور بڑے 2 ٹوک الفاظ میں یہ بات کی گئی۔ پاکستان کے فارن آفس نے بھی بطور ایک ادارے کے جو اسٹیٹمنٹ جاری کی وہ بھی کلیئر تھی، لیکن پاکستان کی سیاسی قیادت جو ہے اس نے کوئی ایسی بات نہیں کی۔
اور بڑی دیر لگی جب تک کوئی بات آئی. اس وقت تک پھر ظاہر ہے ایران کی طرف سے بھی جو دوسرے ممالک پہ حملے شروع ہو گئے تھے، جس پہ ایران کہہ رہا ہے کہ جی وہ یو ایس بیسز پہ حملے کر رہے ہیں. بہرحال وہ دوسرے ملکوں کی ٹیریٹوریل سوورینٹی کو بریچ بھی کر رہے ہیں. تو پاکستان کو ہر وقت وہ معاملات کو دیکھ کے، اور جو سیاسی قیادت ہے اس کے اوپر بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ آپ یہ نہیں کر سکتے کہ جو آپ کے ڈپلومیٹس ہیں، باقی ادارے ہیں، ان کے اوپر بوجھ سارا ڈال دیں اور خود جو سیاسی قیادت ہے اس وقت کی وہ کلیئر پوزیشن نہ لے. پاکستان کی عوام، آپ نے دیکھا کہ جتنے لوگ نکلے باہر اور حادثات ہوئے، ایران کے بعد سب سے زیادہ اموات پاکستان میں ہو چکی ہیں. ہمارا تو ابھی اس جنگ سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، لیکن لوگوں کا غم و غصہ ہے، وہ نکلے ہیں. تو پاکستان کو جو بھی پوزیشن لینی ہے وہ دونوں چیزیں دیکھ کے لینی ہے کہ پاکستان کی جو انٹرنل پاپولیشن ہے ان کے سینٹیمنٹس کو بھی ریپرزینٹ کیا جائے، بیکاز اگر آپ سیاسی قیادت ہیں تو ظاہر ہے آپ نے ملک کے عوام کو ریپرزینٹ کرنا ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ پاکستان کی جو ایک جیو پولیٹیکل نیشنل سیکورٹی ریالٹی ہے اس وقت، پاکستان کے ایک طرف ایک انیمی اسٹیٹ ہے، دوسری طرف افغانستان کے ساتھ اب ہم اس وقت بھی ایک جنگ کی سچویشن میں ہیں، اور اب تیسرے محاذ کے اوپر بھی ایک جنگ چل رہی ہے. اور میں تنگی صاحب مناسب باتیں کرتے ہیں، لیکن میں اس بات سے ایگری نہیں کروں گا کہ یہ جنگ کہیں نہیں جا رہی اور یہ ختم ہو جائے گی. جنگ پاکستان کے دہانے تک آ چکی ہے. بلوچستان، سستان جو ایران کا ایریا ہے، وہاں تک اٹیکس ہوئے ہیں. جو ڈی اسٹیبلائزیشن کی کوشش ہے ایران کے اندر، اس کا سب سے بڑا نقصان جو ہے وہ پاکستان کو ہوگا کہ پاکستان کے بارڈر کے اوپر پھر ایک قسم کی اینمی فورسز آ کے بیٹھ جائیں گی، اور یہ پاکستان کے کسی بھی طرح پاکستان کے مفاد میں نہیں ہے. سو ہمیں یہ سب چیزیں دیکھ کے چلنی ہیں، اور اس سلسلے میں کہوں گا حکومت نہیں، ساری تمام سیاسی قیادت کو اس وقت ایک دیکھ کے قوم کی اور پاکستان کے انٹرسٹ میں اکٹھے ہو کے بات کرنی چاہیے. سو جو آپ نے دوسرا سوال کیا کہ کیا پاکستان تحریک انصاف یا اپوزیشن یہ جو ان کیمرہ سیکیورٹی بریفنگ ہے اس کا حصہ بنے گی کہ نہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ خوش آئند بات ہے کہ آج رانا ثناء اللہ اور طارق فضل چودھری اپوزیشن چیمبر میں گئے، انہوں نے لیڈرز آف اپوزیشن کے ساتھ ملاقات کی. اس کے بعد جو بیرسٹر گوہر کی اور لیڈر آف اپوزیشن کی بھی جو اب تک بیان سامنے آئے وہ یہی ہے کہ ہم مشاورت کر رہے ہیں. لیڈر آف اپوزیشن نے تو یہ بات کی ہے کہ جی اگر یہ پارلیمنٹ کے اندر کیا جائے اور پورے پارلیمان کو، کیونکہ ہر کوئی ریپرزینٹیٹیو ہے عوام کا، چاہے وہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں، وہ بھی پارلیمان میں ہے، لیکن پارلیمان کو بتایا جائے کہ کیا کیا مسائل ہیں اور اس کے مطابق آگے چیز چلی جائے، بجائے کہ صرف چند لوگوں کو ایک ان کیمرہ بریفنگ کے لیے بلایا جائے. بہرحال اس کے اوپر دو رائے ہیں. کئی لوگوں کی رائے مجھ سمیت یہ ہے کہ عمل کا حصہ بننا چاہیے. میں بھی ساری باتیں 300 لوگوں کے آگے نہیں ہو سکتی، 30 کے آگے ہو سکتی ہیں، تو ضرور جانا چاہیے. لیکن اس کے اوپر کوئی اب میٹنگز چلیں گی رات کو اور یقیناً کوئی فیصلہ آئے گا. یعنی صبح 11 بجے سیشن ہے اور ابھی پتہ نہیں ہے کہ آپ لوگوں نے اس کا حصہ بننا ہے کہ نہیں بننا. ٹھیک ہے، آئی گاٹ یور ورڈ، میں واپس آتی ہوں، لیکن لیٹ می ایڈ چشتی صاحب اگین. چشتی صاحب، اس وقت وزیر خارجہ اینڈ دا ڈپٹی پرائم منسٹر اسحاق ڈار صاحب کی اسٹیٹمنٹ میرے سامنے ہے، اور ان کی اسٹیٹمنٹ کے مطابق وہ یہ کہتے ہیں کہ سعودی عرب کے ساتھ، کیونکہ ڈیفینیٹلی پاکستان کا ایک معاہدہ ہے، تو اسی تناظر میں جب یہ کرائسس ڈیولپ ہوا تو انہوں نے ایران سے رابطہ کیا. ایران نے یقین دہانی مانگی کہ جو سعودی عرب ہے وہ ایران کے خلاف استعمال نہیں ہوگا یا کوئی کارروائی نہیں کرے گا، جس کے اوپر ڈیفینیٹلی پاکستان نے اپنا کردار ادا کیا، اور الحمدللہ ایران نے بات مانی اور سعودی عرب کے خلاف کارروائی نہیں کی. اس کا یہ مطلب ہے کہ پاکستان نے تو اپنا بڑا ویلڈ رول ادا کیا ہے. جی آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. ایران کی ان حالات کے باوجود یہ بہت اپریشیبل ہے کہ وہ ابھی بھی بہت کیلکولیٹڈ اور ویل میئرڈ انہوں نے رسپونڈ کیا ہے، اسپیشلی سعودی عرب کے بارے میں. کیونکہ دیکھیے یہ نیچرل بات ہے، جیسے بیرسٹر صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ لوگ ایران کے بہت غصے میں ہیں، غم و غصے میں ہیں. پہلے دن اگر آپ کا ٹاپ لیڈر صرف وہ پولیٹیکل لیڈر نہیں ہے، کوئی پرائم منسٹر نہیں ہے جو الیکٹڈ ہے 4 سال کے لیے، وہ 36 سال سے حکومت میں تھے یا سرپرستی کر رہے تھے ایرانی لوگوں کی، اور ان کو اتنے بروٹل طریقے سے ایلیمنیٹ کر کے شہید کر دیا جائے 40 ساتھیوں کے سمیت، تو یہ بہت غم و غصے کی بات تھی. وہ صرف ایک لیڈر نہیں تھے، وہ ایک بیکن آف ہوپ تھے، وہ ایک سمبل آف یونٹی بھی تھے. تو ظاہر ہے ایک اتنے غصے میں اگر ایرانیوں نے ہماری بات مانی ہے تو یہ اپریشیٹ ان کے بہاف پہ بھی کرنی چاہیے، ہماری ایفرٹ کو بھی ظاہر ہے اکنالج کیا جانا چاہیے. لیکن یہ بہت ٹیسٹنگ ٹائم ہے ایران کے لیے، کیونکہ جب حملہ ہوتا ہے اور جس کا نقصان ہوتا ہے وہ سمجھتا ہے کہ جو میرے رستے میں آئے گا، جہاں سے یہ ایفرٹ جنریٹ ہو رہی ہے میرے ملک کے خلاف، میں اس کو لیجٹیمیٹ سمجھوں گا،
क्योंकि थोड़ी देर के लिए आपके व्यूअर्स को और आसानी के लिए अंडरस्टैंड करने के लिए, अगर अमेरिका पर हमला हो और ईरान जाके कनाडा के किसी एयरपोर्ट से लॉन्च कर दे, तो अमेरिका ये तो नहीं कहेगा कि ये तो कनाडा से लॉन्च हुआ है तो मैं उसको तो नहीं कुछ कह सकता। वो तो हिट करेगा अमेरिका जाकर, कनाडा के उस बेस को भी हिट करेगा। ये मैं सिर्फ अंडरस्टैंडिंग के लिए कर रहा हूँ हाइपोथेटिकल सिचुएशन के जो हिट होता है वो फिर लेजिटिमेसी समझता है कि जहां जहां एफर्ट जनरेट हो रही है, जहां से ये बॉम्ब्स वेपन्स लोड होके टेक ऑफ कर रहे हैं, तो वो मेरे लिए जो लेजिटिमेट टारगेट है। तो आई थिंक ये रिफ्रेन करना दोनों को अप्रिशिएबल एफर्ट है। सऊदी अरब की तरफ से भी हमें अप्रोच करना एक एतमाद शो करता है, और जो ईरान ने किया है वो भी अप्रिशिएट किया जाना चाहिए कि इन हालात में जब उनको पता है कि एक उनके पास जो टारगेट एक पोटेंशियली जिसको वो हिट कर सकते हैं इजराइल है, और बाकी वो तमाम ममालिक है जहां से अमेरिकन अड्डे हैं और जहां से वो ये एफर्ट जनरेट की जा रही है, तो इसमें रिफ्रेन करना जाहिर है अप्रिशिएबल बात है और एक पॉजिटिव डेवलपमेंट है। लेकिन लॉन्ग टर्म में ये बहुत मुश्किल हो जाएगा अगर ये कंटिन्यूड रहा और ईरान को और फ्रस्ट्रेट किया गया, तो आई थिंक वो टेस्टिंग टाइम में शायद ईरान कुछ अपना हौसला ना मेंटेन कर सके, जो अभी हमें नजर आ रहा है। राइट। बैरहमन तंगी साहब, दूसरी तरफ अगर मैं मुल्क की सियासी सूरत हाल की बात करूं तो आज का दिन पीटीआई के लिए अच्छा साबित हुआ है। और क्यों अच्छा साबित हुआ है? क्योंकि डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद ने बानी पीटीआई के कोई 6 मुकदमात और बुशरा बीबी की एक जमानत कबल गिरफ्तारी की दरखास्तों के तहरीरी फैसले जारी कर दिए हैं, जिसके तहत जाली रसीदों के केस में बानी और बुशरा बीबी की जमानत मंजूर कर ली गई है। अदालत ने तहरीरी फैसला जारी करते हुए कहा है कि प्रोसिक्यूशन मुल्जिमान के खिलाफ कोई भी शवाहिद नहीं दे सकी। ये जो अदालत ने कहा है, ये सुनकर जो मैं आपको बता रही हूँ, कुछ एम्बैरसिंग नहीं लगा कि मतलब आप लोग की जो प्रोसिक्यूशन है वो कुछ दे ही नहीं सकी उनके खिलाफ? देखिए बीनिश, मैं तो हमेशा मुख्तलिफ शोज पे मैं डेली 2-3 टॉक शोज करता हूँ, और मैं हमेशा ये कहता हूँ कि अगर पीटीआई वाले सियासी जुमात बनकर सियासी फैसले करे और वो पाकिस्तान की अदालतों पे इत्मीनान करे और अपने लीडर की रिहाई के लिए आईनी और दस्तूरी रास्ते अपना कर वो अदालतों को फेस करे, तो मैं समझता हूं कि ये है एक सियासी जुमात की जिम्मेदारी और एक सियासी जुमात की लीडरशिप की रिहाई का तरीका। लेकिन अनफॉर्चुनेट, कतई कलामी की माजरत चाहती हूँ, ये जो आप बात करें ये बिल्कुल कंप्लीटली डिफरेंट है। ये तो बच्चा बच्चा जानता है ना कि ये जो मामला था कि इस केस में जाली रसीदें कैसे पेश की गई, बल्कि मुझे तो याद पड़ता है कि दुकानदार भी सामने आ गए थे जिसने कहा था कि भाई ये जो रसीदें हैं ये जाली हैं। मेरा तो सवाल सिर्फ ये है कि क्या प्रोसिक्यूशन एक भी सबूत नहीं दे सकी? देखिए, मैं यही आपको बता रहा हूँ, आपके सवाल की तरफ आता हूँ। देखिए, मैं जो कुछ कह रहा हूँ आपके सवाल की तरफ आऊंगा, लेकिन मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि हमने बारहा इनको ये समझाने की कोशिश की है कि आप जबरदस्ती अपने लीडर को नहीं रिहा करवा सकते हैं, आप अडियाला जेल के ताले नहीं तोड़ सकते हैं। पाकिस्तान और दुनिया की तारीख में कभी ऐसा हुआ नहीं है कि एक लीडर ने अपने रिहाई के लिए अपने वर्करों को डाल बना के रिहाई की भीख मांगी है। अभी आता हूं आपके सवाल की तरफ। जो प्रोसिक्यूशन के पास कोई सबूत नहीं है, तो आज उनको जमानत मिल गई ना। अगर उसने मतलब कि वहां प्रोसिक्यूशन ने सबूत नहीं दी तो उनको जमानत मिल गई। तो उसने अदालतों को पेश किया और अदालतों ने, जज ने उसके हक में फैसला दिया। देखिए, मैं आपको एक बात बता रहा हूं बीनिश के, अब अगर फर्ज करें मेरे हक में फैसला आता है तो मैं तो खुश होता हूं, लेकिन अगर पीटीआई के लिए हक में फैसला नहीं आते तो फिर जजेस को गाली देना। अगर इलेक्शन कमीशन में इनके हक में फैसला नहीं आता है तो इलेक्शन कमिश्नर को गाली देना। अगर किसी भी जगह पर वो उनके हक में फैसले आते हैं तो फिर वो तो ठीक है। लेकिन तंगी साहब, ये तो पीटीआई का लुकआउट है ना। ये तो मतलब अभी आप छोड़ दें कि पीटीआई ने क्या करना है या पीटीआई क्या करती है, मैं आपकी बात समझ रही हूँ, वो ऐसा ही करती है। लेकिन अभी जो आपका लुकआउट है एज अ गवर्नमेंट सा सिचुएशन आपके लिए जरा थोड़ी सी क्रिटिकल है, एम्बैरसिंग है, क्योंकि एक तो प्रोसिक्यूशन कोई सबूत नहीं दे पाई, जिसके वजह से मजबूरन अदालत को दरखास्तें मंजूर करनी पड़ी। अगर सबूत होता तो अदालत ने थोड़ी दरखास्तें मंजूर करनी थी, एक चीज। दूसरी चीज ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो बानी है उनके लिए अडाला जेल से हॉस्पिटल मुंतकिल करने की दरखास्त पर भी हुकूमत को नोटिस कर दिया। तो सर, ये दोनों चीजें अगर आप एक ही दिन में, ये दोनों खबरों का अगर आप जायजा लें तो ये तो लग रहा है कि दिस इज नॉट अ वेरी गुड सिचुएशन फॉर द गवर्नमेंट राइट नाउ। देखिए, मैं आपको बता रहा हूं, हुकूमत का इससे कोई लेन देन नहीं है। ये तो अदालतों का काम है और अदालत तो अपने काम को समझते हैं। इसमें उनको रिहा करवाना, उनको जेल में बंद करना, ये हुकूमत की जिम्मेदारी थोड़ी है। ये भी निश आप क्या कह रहे हैं कि अदालतों की जिम्मेदारी आप हुकूमत पे डालती हैं। जहां तक इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अगर ये कहा है, हुकूमत को नोटिस किया है कि इसको हॉस्पिटल ले जाएं,
تو وہاں پر ڈاکٹرز موجود ہیں. اگر ڈاکٹر سمجھتے ہیں کہ ان کی آنکھ کی بیماری ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو ہاسپٹل لے جائیں گے, اس لیے کہ ڈاکٹروں نے ان کا چیک اپ کیا ہے اور وہ ڈاکٹر سیٹسفائیڈ ہیں کہ ان کی آنکھوں میں کوئی پرابلم نہیں ہے, تو اسی وجہ سے ان کو واپس جیل بھجوایا ہے. لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ ابھی تقریباً 2 دن سے آنکھ پر سیاست کرنے کا اور آنکھ پر ٹاک شو نہیں تھا, لیکن آج تیسرا دن پھر شروع ہو گیا کہ اس کی آنکھ پہ ہم نے دوبارہ ٹاک شو کی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس کی آنکھ پہ نہ ہم سیاست کرتے ہیں نہ ان کی بیماری کی ہم مذاق اڑاتے ہیں. اگر ڈاکٹر سمجھتے کہ وہ بیمار ہے, ان کی آپ کو پرابلم ہے, بے شک مطلب اور ڈاکٹر سمجھتے تو ان کو اسپتال لے جانا یا ان کو جیل میں رکھنا حکومت کے لیے کوئی ایشو نہیں ہے. ٹھیک ہے, بیرسٹر صاحب کو تو آج پھر مبارک دینا بنتا ہے. 2 اچھی خبریں ہیں سر آپ کے لیے, لیکن مبارک میں آپ کو اس لیے دینا چاہ رہا ہوں کہ اب تو آپ کو عدالتوں سے کوئی شکایت نہیں ہے نا. ڈیفینیٹلی اگر پروسیکیوشن کے پاس ثبوت ہی نہیں تھا تو عدالت نے ایز پر لا, کیونکہ کوئی ثبوت نہیں تھا تو ڈیفینیٹلی آپ لوگ کی سائٹ کو انٹرٹین کیا. اب تو کوئی شکایت نہیں ہے. میں اس پہ ایک بات کروں گا کہ دیکھیں یہ آج پہلی دفعہ نہیں ہے کہ کوئی بیل مل گئی ہے یا کوئی ایسا فیصلہ آیا ہے. آپ کو آپ کے شوز پہ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ ہم ظاہر ہے سائفر کا کیس اپیل کے اندر جیتے. عمران خان صاحب کے شاید 200 کے قریب کیسز میں ان کی بیل ہو چکی ہوئی ہے. میں شاہ محمود قریشی صاحب کا پرنسپل لائر ہوں, اس میں ان کی بھی 3 بیلیں صرف رہ گئی ہیں. 50 سے اوپر کیسز میں ان کی بیل کرا چکے ہیں. ان کی تو سزا بھی کسی کیس کے اندر نہیں ہے, پھر بھی وہ ان کی بیلیں نہیں لگ رہی, وہ بھی باہر نہیں آ پا رہے. ڈاکٹر یاسمین راشد کی کئی بیلیں میں خود کرا چکا ہوں, دوسرے دوست بھی کرا چکے ہیں. سو یہ دیکھیں یہ سلسلہ چل رہا ہے. یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ حکومت کا کام نہیں ہے. مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ جو پروسیکیوشن کا ڈپارٹمنٹ ہے اس کا سربراہ ہر صوبے میں صوبے کی حکومت لگاتی ہے. جو باقی ادارے ہیں ان کی وفاقی حکومت لگاتی ہے. جو عدالتیں ہیں وہ جو ریکارڈ ان کے سامنے لے کے آیا جاتا ہے, جو حکومتی پروسیکیوشن ہے وہ جو باتیں کرتی ہے اس کے حساب سے وہ آگے چلتے ہیں. زیادہ تر معاملات میں دیکھیں انصاف کا اصول یہ ہے کہ اگر واقعی کچھ نہیں تھا یا ایک بیل ایز آف رائٹ بھی بنتی ہے, عمر کی وجہ سے بنتی ہے, ہیلتھ ریزنز کی وجہ سے بنتی ہے, لیک آف ایویڈنس کی وجہ سے بنتی ہے, تو وہ ٹائملی ہونی چاہیے. یہ تو نہیں کہ 2 سال سے معاملہ لٹک رہا ہو اور آج بیل ہو جائے تو کہیں کہ جی عدالت نے انصاف کر دیا. عدالت کو بھی چاہیے بالکل کہ ٹائملی اس کے اوپر ایکشن لیں. پروسیکیوشن اصل میں ہوتا کیا ہے کہ پروسیکیوشن زیادہ تر فائل ہی نہیں لے کے آتی, پروسیکیوٹر ہی نہیں آتے یا وہ اور ٹائم مانگنا شروع کر دیتے ہیں, تو وہ سرکاری دباؤ میں ہی یہ سب کچھ کر رہے ہوتے ہیں نا. تو عدالتیں ان کو ٹائم دیتی رہتی ہیں, تاریخ پڑتی رہتی ہے. تو معاملات یہ اگر پروسیکیوشن ایمانداری سے آ کے اپنی یہ پہلی ہیئرنگ پہ ہی ابھی بھی موقع ہے, آ کے اگر کہہ دیں کہ جی ہمیں تفتیش میں کچھ نہیں ملا یا یہ ریکارڈ کی فائل ہے اس کے اوپر جج دیکھ کے فیصلہ کر دیں اور جج ایمان سے کریں, تو یہ سارے کیسز جو ہیں اور چیزیں ختم ہو جائیں گی. اسی لیے بات ہے کہ سب سے زیادہ ضروری جو چیز ہم مانگتے ہیں وہ یہی ہے کہ پاکستان میں ایک آزاد عدلیہ ہونی چاہیے, پاکستان میں انصاف کا نظام ہونا چاہیے. باقی ریلیف خود ہی مل جائے گی. ابھی تک جتنی ریلیف لی ہے, اور بینش آپ کے پروگرام پہ بھی یہ بار بار کہا ہے کہ میرے جیسے تو سڑکوں سے ریلیف نہیں لے رہے ہیں. ہم تو یہی بات کرتے ہیں پارٹی کے اندر بھی, قیادت کے ساتھ بھی, اور ہمیں مجھے ذاتی طور پہ تو سب نے جو یہاں پہ کوٹ لکھپت جیل میں جتنے 5 لوگ ہیں, شاہ محمود قریشی صاحب, ڈاکٹر یاسمین راشد, میاں محمود الرشید, عمر چیمہ, اعجاز چودھری صاحب, سب یہی کہتے ہیں کہ عدالتوں کی ضرور ریلیف لیں اور ہمارے لیے ریلیف لیں. جو بھی ملتا ہے ہم کریں گے. آج بھی جیل ٹرائل تھا, ہفتے میں 4 دن چل رہا ہے, تو ہم نے انصاف انہی سے لینا ہے. لیکن صرف پروسیکیوشن جو حکومت کے نیچے آتی ہے, آج 3 مارچ ہے, 10 مارچ کی میں آپ کو ایڈوانس میں مبارکباد دے دوں. کیا چاہتے ہیں مطلب کہ 10 مارچ کو, کیونکہ آپ لوگ کی ایکسپیکٹیشنز تو بہت ہائی ہوگی نا, یا پھر میں آپ سے یہ پوچھوں کہ یہ کہا جا سکتا ہے کہ 10 مارچ کو پی ٹی آئی کے لیے کوئی بہت اچھی خبر آ سکتی ہے؟ آنی چاہیے جی, اور پاکستان کے لیے آنی چاہیے, خالی پی ٹی آئی کے لیے نہیں آنی چاہیے. اس وقت پاکستان میں ایک ریکنسیلیشن کی, نیشنل ریسیٹ کی ہوا بننی چاہیے. یہ کسی کے لیے بھی ٹھیک نہیں ہے کہ پاکستان جس طرح کے اس وقت ایکسٹرنل فیکٹرز چل رہے ہیں, جو ایکسٹرنل تھریٹس ہیں, اس کے اندر ہماری اندر اتنی انٹرنل پولیٹیکل ڈویژن ہو. تو جس کے پاس طاقت ہوتی ہے پہل بھی اس نے یہ کرنی ہوتی ہے. میں نے اس لیے پوائنٹ آ گیا بیرسٹر صاحب, اچھی خبر آنی چاہیے, ریکنسیلیشن کی بات ہونی چاہیے. پھر کچھ کہیں گے تو پھر آپ کو برا لگ جائے گا. ایک کھلی ایک چیز جو ریکنسیلیشن کی طرف پہلا قدم ہے وہ ڈیفینیٹلی کل کا ان کیمرا سیشن ہے, جس کے اوپر ابھی آپ کی پارٹی نے فیصلہ ہی نہیں کیا کہ جانا ہے کہ نہیں جانا. کل جائیے, وہاں جا کے آئس بریکنگ کرے اور آگے موو کریں گے. آئی ووڈ لائک کہ چشتی صاحب اس کے اندر تھوڑا سا اپنی ایکسپرٹ اوپینین دے, کنسیڈرنگ کہ ایز اے پیٹریوٹک پاکستانی, ڈونٹ یو تھنک سو چشتی صاحب کہ دس از ہائی ٹائم, اس وقت جو خطے کی صورتحال چل رہی ہے, اس وقت جو پاکستان کی جو اس وقت پوزیشننگ چل رہی ہے,
کیا ہی اچھا ہو کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز اپنے پولیٹیکل ایجنڈاز کو، اپنے پولیٹیکل نیریٹو کو ایک سائڈ پہ رکھ کر کے صرف پاکستان کے بارے میں سوچے اور ایک ایسی ہولسٹک اپروچ اور ایک ایسی میچور اپروچ کے ساتھ سامنے آئے کہ یہ سیاست تو ہوتی رہے گی. ایم آئی رائٹ سر؟ بینش آپ نے جو ایکسپرٹ مجھے کہا تو اس ایریا کا تو میں بالکل نہیں ہوں. پہلی بات یہ ہے، آپ نے کہا کہ نیشنلسٹ میں ایز اے پاکستانی کہوں تو میری تو خواہش ہوگی کہ میرا ملک ترقی کرے اور گورنمنٹ بھی دل بڑا کرے، اپوزیشن بھی کرے اور ملک ترقی کرے اور ہم یونٹی زیادہ نظر آئے. اور ظاہر ہے باہر کے لوگ تو کریک ڈھونڈتے ہیں. آپ نے نوٹ ہی کیا ہوگا کہ ڈی اسٹیبلائزیشن ہوتی وہاں ہے جہاں کریکس ہوتے ہیں حکومت کے درمیان، ڈپریویشن ہوتی ہے، سینس آف لیک آف لا ہوتا ہے. تو جہاں پہ یہ اگر یونٹی ہو جائے گی، سارے خوش ہوں گے، تو میرے سے زیادہ خوش کون ہوگا؟ میں تو اتنا ہی کامنٹ آفر کر سکتا ہوں. رائٹ. تنگی صاحب، آپ کچھ اگری نہیں کر رہے تھے وائل بیرسٹر صاحب واز گیونگ ہز پوائنٹ آف ویو. کیا چیز سے آپ کو دقت ہے؟ بینش، میں 1980 میں نے پیپلز فیڈریشن کی پلیٹ فارم سے پالیٹکس شروع کی ہے اور آج میرا 45واں سال ہے. میں نے 45 سال میں 44 سال پیپلز پارٹی میں گزارے ہیں، جو کہ جب پیپلز پارٹی کے پلیٹ فارم سے اگر میں نے ایز اے ورکر سیاست کی ہے تو میں نے پاکستان کے لیے پہلی، پاک فوج کے لیے دوسری، عوام کے لیے تیسری اور اپنی پارٹی کی لیڈرشپ اور ورکر کے لیے میں نے سیاست کی ہے. میں کبھی بھی پاکستان اور پاک فوج پہ کمپرومائز کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہوں، چاہے میرا کچھ بھی کتنا بھی نقصان کیوں نہ ہو. آج میں پاکستان مسلم لیگ میں ہوں تو میں پاکستان مسلم لیگ کے پلیٹ فارم سے اپنے ملک کے لیے، اپنے پاک فوج کے لیے، سیکیورٹی داروں کے لیے اور اپنی عوام اور لیڈرشپ اور پارٹی ورکر کے لیے سیاست کرتا ہوں. یہ کچھ کسی کو برا لگے، کسی کو اچھا لگے، میری سیاست کا محور پاکستان اور پاک فوج ہے. لیکن آج میں آپ کو ایک بات بتا دوں، میں آپ کے سوال کی طرف آتا ہوں. میں ایک بات آپ کو بتا دوں کہ 2022 میں میری سپیچ ہے ریکارڈ پہ کہ میں نے سینٹ فلور پہ ایک سپیچ کی ہے. تمام لیڈرشپ نے کہا تھا کہ ڈیفنس بجٹ میں کٹوتی کرے، کٹوتی کرے، کٹوتی کرے، کٹوتی کرے. میں واحد پاکستان کا سینیٹر تھا کہ میں کڑے ہو کے نکال دے اس میری سپیچ کو کہ میں نے کہا کہ کیا آپ چاہتے ہیں کہ پاک فوج ہمارے کمزور ہو اور ہمارے ملک پہ دشمن ملک جو ہمارے ساتھ ہے وہ کسی بھی وقت ہمارے اوپر حملہ کر کے ہمیں سب کچھ بگاڑ دے؟ میری سپیچ یہ تھی کہ ڈیفنس بجٹ میں اضافہ کر لے، اضافہ کر لے، اس لیے کہ 1500 ارب روپے کا بجٹ اور 15,000 روپے کا بجٹ، 15,000 ارب کا بجٹ انڈیا کا. تو اس وقت میری سپیچ یہ تھی اور آج اللہ کا شکر ہے کہ میری سپیچ آج کی ضرورت بنی کہ آج میری پاک فوج مضبوط ہے، میرے پاکستان مضبوط ہے اور دنیا کے کوئی ملک میرے آنکھ کو میری آنکھ سے نہیں دے سکتے ہیں. میں اس چیز پہ اس لیے آپ کے سوال کی طرف آتا ہوں کہ میں دو چیزوں کے حق میں نہیں ہوں. ایک، میں نے نمک حرام افغانی کے حق میں نہیں ہوں کہ آج میری نمک حرام افغانی جو 46 سال کی قربانی دینے کے بعد میرے اوپر بم برسا رہے ہیں، میرے یہاں دہشت گردی میں انوالو ہے، میرے خود کے حملوں میں انوالو ہے اور وہ میرے صوبائی چیف منسٹر ان کو سپورٹ کر رہے ہیں کہ آپ مت جائیں. میں اس کے حق میں نہیں ہوں. اور دوسرا یہ ہے کہ 9 مئی کے واقعات کو، 9 مئی کے کیسز کو میں ملٹری کورٹس میں چلانے کے حق میں ہوں کہ عمران پہ ملٹری کورٹس میں وہاں مقدمہ چلائیں تاکہ پتہ چلے کہ اگر وہ مجرم ہے تو ان کو سزا دے دے تاکہ آئندہ میرے پاک فوج کے خلاف کوئی سازش نہ کرے، میرے پاک فوج کو تقسیم کرنے کی کوئی جرت نہ کرے، میرے پاک فوج کے شہداء کو کوئی گالی نہ دے. ان دو چیزوں پہ میں کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں. رائٹ، لاؤڈ اینڈ کلیئر. پی جے نے ہمیں جوائن کیا ہے، انڈیپینڈنٹ اینالسٹ ہیں، جرنلسٹ ہیں. بہت بہت شکریہ پی جے جوائن کرنے کے لیے، بیکاز یو ہیو جوائن لیٹر ان دا شو. سر، سب سے پہلے تو ڈیفینیٹلی جو ایران کو لے کر کے صورتحال ایک ڈیولپ ہوئی ہے اور اس کے اوپر پھر پاکستان کا کردار، اینڈ دین ٹمارو از اے بگ ڈے، کیونکہ ڈیفینیٹلی جو پرائم منسٹر ہیں انہوں نے تمام پارلیمانی لیڈرز کو بلایا ہے اور ان کو ایک ان کیمرہ بریفنگ بھی دیں گے. کیا حکومت سیاسی حالات کو نارمل کرنے کے لیے، اعتماد سازی کے لیے یہ کام کر سکتی ہے کہ 10 مارچ کو وہ عدالت کو کہے کہ جی انہیں اعتراض نہیں ہے، اگر عدالت حکم دے تو بانی کو علاج کے لیے ہاسپٹل منتقل کر دیا جائے؟ دیکھیں بینش، یہ ساروں کے لیے میں نے کہا ہے کہ جس کو اگر کوئی پرابلم ہوتی ہے تو آپ بالکل دیکھو جو آپ کو قانون الاؤ کرتا ہے، جو آپ کی موریلٹی الاؤ کرتی ہے، جو آپ کا بیہیویئر الاؤ کرتا ہے وہ کرنا چاہیے. ہمیں کنسیڈریشن کرنی چاہیے. کسی کی کوئی دشمنی نہیں ہے کسی کے ساتھ. یہ ایک پولیٹیکل ایک ڈس ایگریمنٹ ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ہم یہاں چل رہے ہیں. لیکن آپ نے جو سوال کیا ہے اس کے سوال میں ایک اور سوال اٹھتا ہے. This is the time for national unity. This is the time. اگر ہم ابھی یونائٹ نہیں ہوں گے، آپ دیکھ لیں کہ مڈل ایسٹ میں کیا ہو رہا ہے.
दुनिया के अंदर और क्या हो रहा है, और हम अगर आपस में इन फाइटिंग में लगे रहेंगे तो इंसर्जेंसी आपने अफगानिस्तान से भी देख ली है, इंसर्जेंसी आप इंडिया से भी देख रहे हैं, बलूचिस्तान में ये लोग क्या कराते हैं. तो आई थिंक दिस इज अ टाइम फॉर कंप्लीट नेशनल यूनिटी. ये छोटी बातें हैं यार, उसको अगर है बीमारी है तो उसको कराओ इलाज, क्या फर्क पड़ेगा, मुझे बता दो क्या पड़ेगा. बल्कि ऑन द कॉन्ट्ररी, अगर नहीं इलाज होगा, अल्लाह ना करे, इफ समथिंग हैपेंस, वील हैव अनदर टर्मोइल ऑन आवर हैंड्स. डू वी नीड दैट? नो. पाकिस्तान नीड्स पीस, क्वाइट एंड मैं समझता हूँ कि एक नेशनल यूनिटी इस वक्त जो कि हम कर सकते हैं. ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है. प्राइम मिनिस्टर ने अगर ये इनिशिएटिव लिया है, वेरी गुड, व्हाई नॉट. Prime Minister, yaar, I know Shahbaz has been a very good friend of Imran and as well as Nawaz. तो इनकी क्या है आपस की दुश्मनी है यार, मुझे बता दो कोई. ये जो नए जो पॉलिटिशियंस आए हैं, इधर के भी उधर के भी, ये समझते हैं कि इनकी कोई जानी दुश्मनी है. कोई जानी दुश्मनी नहीं है. मैं आपको गारंटी करके बताता हूँ, हाँ इख्तलाफात हैं, होते रहेंगे. तो सो व्हाट, क्या हम इतने एक्सट्रीम पे चले जाएं कि एक दूसरे के जानी दुश्मन बन जाए? नो, इस तरह नहीं होना चाहिए. हमें आगे बढ़ना है, और आगे इंशाल्लाह आप देखोगे शहबाज शरीफ इज ऑलवेज बीन अ पॉजिटिव पर्सन, नो मैटर व्हाट. इवन आउट ऑफ पॉलिटिक्स इज बीन वन ऑफ दोज पीपल जो कि हमेशा एक, मैं समझता हूँ कि एक कंसिडरेट उसके अंदर एक रवैया रहा है. एंड आई एम श्योर इट विल बी प्लेइंग आउट वेरी सून एज वेल. अच्छा, बिफोर आई गो टू बैरिस्टर तैमूर, वेरी क्विकली तंगी साहब, मुझे क्लैरिटी थोड़ी सी चाहिए ताकि बैरिस्टर साहब भी फिर इसके ऊपर ज़रा बेहतर तरीके से रिस्पॉन्ड कर पाएंगे. क्या हुकूमत एतराज़ करेगी 10 मार्च को कि अगर एक बड़ा दिल करते हुए, फाइन, वी हैव नो प्रॉब्लम, जिस तरह पीजे मीर साहब ने भी कहा कि अगर इलाज की जरूरत है तो क्या हुकूमत एतराज़ करेगी? नहीं बीनिश, अगर डॉक्टर समझते हैं कि इनको अस्पताल शिफ्ट करना चाहिए और इनकी सेहत खराब है तो हुकूमत को क्या एतराज़ है? चलिए, fair enough, we got the reply. So now what is your reaction, बैरिस्टर तैमूर साहब, कि आप 10 तारीख को क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं? देखें, पीजे मीर साहब एक स्पोर्ट्समैन है, उन्होंने स्पोर्ट्समैन स्पिरिट के तनाजुर में बात की है. काश हुकूमत भी वही स्पोर्ट्समैन स्पिरिट वाकई दिखाए, और जब ये अदालत ये चीज़ लेगी 10 तारीख को, इसके ऊपर डिस्कशन करेगी, तो हुकूमती वकला जो या प्रोसिक्यूशन और बाकी जो आएंगे वो इस पर कोई रुकावटें ना खड़ी करें. यहाँ पे देखें, बिल्कुल इन्होंने ठीक बात की है पीजे मीर साहब ने कि क्या हो जाएगा कि अगर इलाज हो जाएगा. बल्कि मैं पहले भी कह चुका हूँ, आज फिर कह रहा हूँ कि इसमें फ़ायदा ज़्यादा हुकूमत का ही है. अगर कोई बात ऐसी है कि जिससे आवाम को इतनी तशवीश हुई है, वो पाकिस्तान के खाली एक सियासी जमात के रहनुमा नहीं, कैंसर हॉस्पिटल्स के बानी हैं, वो पाकिस्तान के एक अक्रॉस द स्पेक्ट्रम आवाम उनको चाहती है. तो अगर आके पता चल जाएगा कि जी तबीयत ठीक है और बेहतरी की तरफ जा रही है, तो इससे तो हुकूमत के ऊपर भी पॉलिटिकल प्रेशर कम होगा, अवाम का प्रेशर कम होगा. तो मुझे समझ नहीं आ रही कि गवर्नमेंट जो है वो ये क्यों नहीं करना चाह रही. सो उम्मीद है 10 तारीख को, चाहे वो अदालती कंधों का सहारा लेके ही, लेकिन हुकूमत इस मामले को किसी तरफ ले जाएगी और अवाम की तशवीश भी कम होगी. और पाकिस्तान में जो उससे पहले बात की गई नेशनल रिकन्सिलिएशन की, आई थिंक उसकी तरफ ही जाना पड़ेगा और उसकी तरफ ही जाना चाहिए कि पाकिस्तान के जो बैरूनी इस वक्त सारे मुहरकात हैं, उसके अंदर ये इंटरनल डिविजन इतनी होनी नहीं चाहिए. पाकिस्तान है तो हम सब हैं. तंगी साहब ने भी यही बात की कि देखें, और उनका मेरी उम्र जितना उनका सियासी एक्सपीरियंस है, तो वो भी ये बात यही कर रहे हैं कि जी जिधर भी हम खड़े हुए हैं, हमें पाकिस्तान का सोचना चाहिए. और यकीनन यही, जिसके पास ताकत है उसने पहला कदम लेना है, उसने चीज़ आगे रास्ता दिखाना है. तो पाकिस्तान की सारी जो सियासी जमातें हैं, पाकिस्तान के जो अवाम हैं, वो पाकिस्तान के मफाद में जो भी फैसला होगा उसमें साथ खड़े होंगे, उसमें कोई दो राय नहीं है. पाकिस्तान की तरफ कोई मैली आंख से देखता है तो हम एक हैं और हम इकट्ठे होकर खड़े हुए हैं. सो इसी तरह जो इंटरनल डिविजन या ये जो पॉलिटिकली मोटिवेटेड केसेस की बातें हैं कि बेलें नहीं लगती, मामलात आगे लटक रहे हैं, उनको आप अदालतों को इंसाफ के तकाजे पूरे करने दें, टाइमली जस्टिस डिस्पेंस करने दें. जो वो इतने महीने लगा के, साल लगा के बेलें दे रही हैं या अपीलें सुनती हैं, उनको अपने टाइम पे काम करने दें. तो आपके सामने सिचुएशन बेहतर होती नज़र आएगी. पाकिस्तान को इस वक्त मईशत ठीक करने की ज़रूरत है. अगर मिडल ईस्ट के अंदर ये जंग कुछ दिन और चलती रही तो आपकी मईशत पे बहुत ज़्यादा बर्डन आने वाला है. जो बाकी सिक्योरिटी कंसर्न हैं वो अपनी जगह हैं. तो इन सब सिचुएशन के अंदर मैं नहीं समझता कि मामलात इसी तरह चल सकते हैं जैसे पिछले 2-3 साल से चलते आ. राइट. पीजे, आपकी एब्सेंस में पूछा गया था क्योंकि पीटीआई से, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब ने कल 11 बजे सेनेट और कौमी असेंबली के जो पार्लिमानी लीडर्स हैं और अपोजिशन लीडर को इन कैमरा ब्रीफिंग देनी है.
सो बैरिस्टर तैमूर साहब ने कहा कि अभी तक फाइनल नहीं हुआ है कि पीटीआई ने उसमें शिरकत करनी है या नहीं करनी, बट देन इन द रिमेनिंग हाफ ऑफ द शो वी आर टॉकिंग अबाउट रिकन्सिलिएशन. इन द रिमेनिंग हाफ ऑफ द शो हम ये बात कर रहे हैं कि व्हाट इज़ द वे फॉरवर्ड, किस तरह से हमें मौजूदा सूरत हाल में अपनी ज़ाती सियासत को एक साइड पर रख करके मिल करके पाकिस्तान की और जो भी पाकिस्तान के लिए बेहतरीन है उस हवाले से अपनी स्ट्रैटेजी बनानी चाहिए और मिलकर एक साथ मिलकर काम करना चाहिए. सो क्या आपको लगता है कि तहरीक इंसाफ को वज़ीर आज़म साहब की इस दावत पर जाना चाहिए? देखें बिनेश, दुनिया की कोई भी कॉन्फ्लिक्ट ले लें, स्टार्टिंग फ्रॉम ट्रीटी ऑफ हुदैबिया, देन यू कैरी ऑन द रोमन एम्पायर, ग्रीक एम्पायर, फिर ये जो अभी कंटेम्प्रेरी हिस्ट्री में आप चले जाएं, वो कह रहा था कि राइख ऑफ 1000 years एंड थिंग्स लाइक दैट. जितने भी कॉन्फ्लिक्ट्स हैं हमेशा नेगोशिएशन और बातचीत से खत्म होते हैं, कभी भी लड़ाई से खत्म नहीं होते. ये आपके पास एक लिविंग प्रूफ है हिस्ट्री का कि जो मर्जी अब अभी मिडिल ईस्ट में देख लो, 8-10 दिन के बाद कोई ना कोई कहीं बैठ जाएगा, वो करेगा हाउ लॉन्ग कैन एवरीबॉडी फाइट. तो जब हम अपनी बात करते हैं तो प्राइम मिनिस्टर अगर कह रहे हैं बीइंग द पर्सन इन पावर कि भाई आके बैठो, बिल्कुल बैठो, व्हाई नॉट एग्री टू डिसएग्री, व्हाई नॉट. दिस इज व्हाट डेमोक्रेसी इज ना. तो बैठो, एक दूसरे से बात करो. जब आप बात करोगे आप किसी हेड रोड पे तो निकलोगे ना, आपका कहीं इन रोड तो मिलेगा. अगर आप बात ही नहीं करोगे तो प्लीज टेल मी वेयर विल वी ऑल स्टैंड. सो आई थिंक पीटीआई शुड टॉक एंड अपने उनके जो भी मुतालबे बिल्कुल आगे लेके आए एंड द गवर्नमेंट शुड लिसन टू देम एंड यू फाइंड मिडल ऑफ द रोड. देखो गवर्नमेंट जो होती है ये कोई परमानेंट गवर्नमेंट नहीं होती है. लेट मी रीफ्रेज माय क्वेश्चन, अलाउ मी टू. अगर पीटीआई नहीं जाती इस इन कैमरा सेशन में तो फिर क्या मैसेज जाएगा और फिर आप क्या अपना तज्जिया पेश करेंगे, हाइपोथेटिकली स्पीकिंग? बिकॉज अगर जाना होता, अगर पॉजिटिव होता तो बैरिस्टर तैमूर साहब कहते हाँ हाँ हम बिल्कुल जाएंगे. ही कैटेगोरिकली सेट कभी रात को, देखे ना अभी मैं आपसे बात कर रही हूँ 8:45 तो बज चुके हैं, रात को बैठेंगे, सुबह सहरी में फैसला करेंगे, कब करेंगे, अभी 11 बजे पता नहीं जाते हैं नहीं जाते हैं, तो अभी 50-50 है. तो अगर नहीं जाते तो फिर इसके ऊपर अपनी राय दीजिए. ऐसे वक्त के ऊपर आपको इंस्टेंटेनियस डिसीजन लेना है इन द लार्जर इंटरेस्ट ऑफ द पार्टी, इन द लार्जर इंटरेस्ट ऑफ द कंट्री. कि आप देखो, जैसे हमने बात कर रहे हैं कि इस वक्त आपके पास आपके नेबर इज अंडर अ सीवियर अटैक, इसका रिपरकशन पाकिस्तान पे फॉल करेगा. हमारे प्राइम मिनिस्टर ने तो एक बड़ा अच्छा स्टैंड ले लिया, बट एट द एंड ऑफ द डे जो हमारी इंटरनल बिकरिंग है, जो आपने भी सवाल किया, अगर नहीं जाएंगे नुकसान किसका है? नुकसान हमारे पॉलिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर का है. नुकसान हमारा ये है कि अगर कल कोई बात करेगा, क्या गवर्नमेंट से खुल के बात करेगा या ऑपोजिशन से खुल के बात करेगा? दिस इज द टाइम. गवर्नमेंट ने अपने दरवाजे जो खोले हैं बात करने के, पीटीआई शुड जंप एट इट एंड सिट डाउन एंड टॉक. ये नहीं कि पीटीआई लेटेगी जाके, बिल्कुल नहीं लेटेगी. भाई आप जाके बात करो, जो आपके मुतालबे आप उनको आगे रखो. तो इन कैमरा जो ये होगा उसमें ये होता है कि फिर आपके और मेरे पास प्रोग्रामों में जब चीज आएगी तो ये इसको हम आगे 2+2 नहीं 2+6 नहीं करेंगे. तो उसमें ये होगा कि एक डिसीजन निकलेगा. तो ये डिसीजन मैं समझता हूँ ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव लिया प्राइम मिनिस्टर ने एंड पीटीआई शुड कम एंड सिट ऑन इट. बिकॉज देखो टाइम्स चेंज होते हैं, टाइम्स हमेशा चेंज होते रहते हैं और उसको और वक्त बदलते हुए आपको पता नहीं चलेगा. सो अगर आज नहीं हम करेंगे तो मुझे बताएं आपके पास टाइम कब होगा? यू डोंट हैव द टाइम, वी डोंट हैव द टाइम एज अ नेशन. अब आपको पेट्रोल का इतना शोर होगा, पूरी दुनिया शोर मचा देगी पाकिस्तान में. सर आई एग्री, एज अ नेशन वी डोंट हैव अ टाइम, क्योंकि कुछ डिसीजंस इंस्टेंट लेने होते हैं. वेरी राइटली सेड, वेरी राइटली पुट अप. लेकिन सर पीटीआई जिस तरह की सियासत कर रही है, माजरत के साथ, पीटीआई के पास तो उससे भी ज्यादा कम टाइम है. सो बैरिस्टर तैमूर साहब, आप एग्री कर रहे हैं, या मैं अगर आपसे ये कहूं कि आप जो पीजे साहब एक एडवाइस दे रहे हैं फ्री में, आप इसको कंसिडरेशन में लाएंगे कि आपका बिल्कुल होली सोली यही फैसला है कि बस ठीक है जी, पार्टी के जो बड़े डिसाइड करेंगे हमने वही करना है? ऐसी बात नहीं है. और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात है, उसमें हर किस्म की आवाज़ है, लोग अपनी सोच समझ से बात करते हैं. सो बिल्कुल बात करेंगे, कर रहे हैं. वो मैं अंदरूनी बातें जो हैं वो ज़ाहिर है एक नेशनल मीडिया पे नहीं करूँगा, लेकिन मैंने आपको अपनी सोच कम से कम ज़रूर बता दी है कि मेरे ख्याल में तो हिस्सा लेना चाहिए. मुझे पता है बहुत सारे और लोगों का भी ये ख्याल है. जो लीडर ऑफ अपोजिशन हमारी जमात के नहीं है, वो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के सरबराह हैं. उन्होंने ये बात की है कि जी हम इस पर मुशावरत करते हैं, और उन्होंने ये नहीं कहा हम हिस्सा नहीं बनते. उन्होंने कहा है कि जी आप इसको पार्लियामान के सारे मेंबरान के सामने बात करें, या कम से कम सेनेट के आगे ये बात करें ताकि सारे ऑन बोर्ड हों.
آپ چند لوگوں کو بلائیں گے, اس میں کسی نہ کسی جماعت کی ریپرزنٹیشن نہیں ہوگی, کسی علاقے کی ریپرزنٹیشن نہیں ہوگی, تو وہ ریپرزنٹیٹیو نہیں ہوگی بات. سو یہ معاملہ ہے. سو ڈسکشن یہ نہیں ہے کہ سیکیورٹی بریفنگ نہیں لینی. آپ دیکھیں خیبر پختونخوا کے اندر جو پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے, وہاں پہ جو اب سیکیورٹی اداروں کے ساتھ جو معاملات سیکیورٹی سے ریلیٹڈ ہیں, وہاں آپ کو وزیر اعلیٰ بھی بیٹھے ہوئے نظر آئیں گے, سیکیورٹی اداروں کے ریپرزنٹیٹیوز بھی بیٹھے ہوئے نظر آئیں گے. تو اس میں کوئی ہچکچاہٹ نہیں ہے, میرے خیال میں یہ بات کلیئر ہے. سو لیکن جو اس وقت اچکزئی صاحب اور علامہ راجہ ناصر صاحب جو بات کریں گے, اس کے حساب سے اپوزیشن آگے چلے گی, خالی پی ٹی آئی کی بات نہیں ہے. رائٹ. بہرحال تنگی صاحب, کل کا بھی ایک بڑا دن ہے, 10 مارچ کا بھی ایک بڑا دن ہے, اور پھر جو خطے کی پوری صورتحال ہے, وٹ ڈو یو تھنک سو از دا ڈیزائر کہ جی اس ٹائم پر ہمیں یہ چیز کرنی چاہیے بحیثیت پاکستانی, بحیثیت پولیٹیشنز, بحیثیت پولیٹیکل پارٹیز کے ممبرز, کہ آئیڈیل اپروچ کیا ہونی چاہیے؟ دیکھیں بینش, میں بے جے امیر صاحب کی باتوں سے 100% متفق ہوں, لیکن کیا اگر ہم ماضی کی طرف نہیں دیکھتے ہیں تو ہم آگے کیسے بڑھ سکتے ہیں؟ کیا پی ٹی آئی کے لیڈر نے ایز اے پرائم منسٹر, جیسے بی جے امیر صاحب نے کہا تھا کہ دشمنی نہیں بلکہ اختلاف ہو سکتا ہے ایک دوسرے کے ساتھ, تو کیا اس کے لیڈر نے اپوزیشن لیڈر کے ساتھ ہاتھ ملانے سے انکار نہیں کیا تھا؟ کیا اس کے لیڈر نے اپوزیشن لیڈر کے ساتھ بیٹھنے سے انکار نہیں کیا تھا؟ آج میں حکومت میں ہوں, میری پرائم منسٹر کہتے کہ آئیے ہم سب مل بیٹھ کر ملک کے لیے, اداروں کے لیے, عوام کے لیے, اس ملک کے مستقبل کے لیے فیصلے کریں. لیکن میں آپ کو بتا دوں, کل کی میٹنگ کے لیے یہ معجزہ ہوگا کہ پی ٹی آئی والا اس میں شرکت کرے گا, یہ معجزہ ہوگا. اچھا ایک منٹ, اور اگر آ گئے تنگی صاحب, اگر آ گئے اور اگر یہ معجزہ ہو گیا تو اچھی بات ہے نا. ہم تو یہی کہتے ہیں کہ سیاسی سوچ اپنائیں, سیاسی جماعت بنے. ہم تو بار بار ان سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اگر آپ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم بڑی جماعت ہے, ہم بڑی جماعت ہے, ہم بڑی جماعت ہے, تو ٹھیک ہے, ایک منٹ کے لیے میں ایکسپٹ کرتا ہوں کہ آپ بڑی جماعت ہے, تو بڑی جماعت کو چاہیے کہ بڑے فیصلے بھی کرے فار دا سیک آف دس کنٹری, فار دا سیک آف جنرل ماسز, فار دا سیک آف سیکورٹی فورسز. اس لیے مت سوچے کہ میں اپنے لیڈر کی رہائی کے لیے بات کروں, میں کنڈیشنلی وہاں شرکت کروں. میں سمجھتا ہوں کہ ملک کے فیصلے جب آتے ہیں تو ملک کے فیصلوں کے ہاتھ وہاں بیٹھنا چاہیے. بے شک آپ اپنے متے کے جو عدالتی ہیں ان کو پیش کر کے اپنے لیڈر کی رہائی کے لیے کام کرے, محنت کرے, لیکن عوام کے لیے سوچے, صوبے کے لیے سوچے, دہشت گردی کے خاتمے کے لیے سوچ لے. دہشت گردی کا نمائندہ نہ بنے, ٹی ٹی پی تنظیم کو دہشت گرد تنظیم کہیں. ہم تو یہ کہتے ہیں اگر آ گیا تو اچھی بات ہے, یہ نیک شگون ہوگا پاکستان کے لیے بھی اور ان کی اپنی پارٹی کے لیے بھی. لیکن ہم تو کہتے ہیں کہ اگر آپ بڑی پارٹی کے دعویٰ کرتے ہیں تو بڑا سوچ اپنا کے, بڑا دن بنا کے, جب پاکستان کی بات آتی ہے تو پاکستان کی سالمیت کے لیے, بقا کے لیے بیٹھنا چاہیے حکومت کے ساتھ. ہم تو یہ دعویٰ کرتے ہیں, لیکن انفارچونیٹلی ابھی تک تو ان کی سوچ سیاسی سوچ نہیں ہے, ان کی سوچ جمہوری سوچ نہیں ہے, ان کی سوچ پارلیمانی سوچ نہیں ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ کل جو جوائنٹ سیشن تھا اس میں ان کے نعرے کیا تھے. آج عمران کی بہن نے کیا کہا کہ میرے بھائی عمران کو مارنا چاہتے ہیں. یہ مجھے بتائیں کہ یہ سٹیٹمنٹ ان کو زیب دیتے ہیں, ان کو کہاں سے پتہ چلے کہ عمران کو مارنا چاہتے ہیں, کون مارنا چاہتے ہیں؟ It is just a matter of few hours. ابھی چند گھنٹوں میں پتہ چل جائے گا کہ پاکستان تحریک انصاف نے کیا سائیڈ سلیکٹ کی ہے, اپنی انٹرنل پالیٹکس, اپنی پاکستان کے اندر پالیٹکس, یا پھر انہوں نے پرو پاکستان اپروچ اڈاپٹ کر کے کل جو ہے وہ اس سیشن کا حصہ بننا ہے. اٹس ویری لیس ٹائم اور ہمیں پتہ چل جائے گا. لیکن ابھی کے لیے اتنا ہی. تینوں مہمانوں کا بہت بہت شکریہ میں ادا کروں گی. انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں سے کل ملاقات کرتے ہیں. آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. اللہ حافظ.